मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कल तक और मैं हूं मोहम्मद जुनैद हलीम। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गिर्द घेरा तंग होता नजर आ रहा है। इसकी टॉप लीडरशिप आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, वजीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब हों या फिर साबिक वजीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह, इनको मुतादिद केसेस का सामना है और नैब में इनकी पेशियां भी जारी हैं। आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने आसिफ जरदारी और उनकी हमशीरा फरियाल तालपुर साहिबा की जमानत कबल गिरफ्तारी की दरखास्त मंजूर कर ली है, जबकि साबिक वजीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह भी जमानत पर हैं। एक तरफ तो क़यादत को केसेस का सामना है और गिरफ्तारी के खदशात भी मौजूद हैं, तो दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो ने ट्रेन मार्च का रास्ता इख्तियार कर लिया, जो कि गुज़श्ता रात को इख्तिताम पजीर हुआ लाड़काना पहुंचकर। और पीपल्स पार्टी को अब देखना यह है कि उनकी आखिर पॉलिसी क्या है, उसमें वजाहत क्यों नहीं हो पा रही, कुछ भी वाज़ेह क्यों नहीं हो पा रहा। इसके साथ साथ एहतसाब के अमल पर इनके खदशात किस हद तक दुरुस्त हैं। दूसरी जानिब नवाज शरीफ की सेहत और उनका इलाज नून लीग और हुकूमत दोनों के लिए परेशानी का बायस बन रहा था, लेकिन नून लीग को अपने कायद की सेहत पर तशवीश भी थी, जबकि हुकूमत पर दबाव बढ़ता जा रहा था कि वो उनके इलाज के लिए सही तरह से इकदाम नहीं कर पा रही। आज बिलाखिर नवाज शरीफ साहब शरीफ मेडिकल सिटी पहुंचे, जहां उनका मुकम्मल तिबी मुआयना किया गया है, जिसके बाद वो वापस जाती उम्रा चले गए हैं। नवाज शरीफ का मनचाहे अस्पताल से इलाज तो शुरू हो गया, अब क्या नून लीग के तमाम तहफ़्फ़ुज़ात दूर और इस ज़िम्न में हुकूमत पर दबाव खत्म हो गया है? ये भी एक अहम सवाल है। जबकि ऑपोजिशन के इनकार पर नेशनल एक्शन प्लान पर आज होने वाला पार्लिमानी रहनुमाओं का मुशावरती इजलास, जो कि बहुत ही अहम इजलास था, ना हो सका। तहम वज़ीर आज़म की सदारत में कौमी दाखिली सलामती कमेटी के इजलास में वज़ीर आज़म ने इस अज़्म का इजहार किया है कि नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है, जबकि उन्होंने वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को भी हिदायत की है कि अपोजिशन जमातें जहां चाहें उन्हें वहां ब्रीफिंग दी जाए और फौजी अदालतों की मुद्दत में तोसी पर भी अपोजिशन को राज़ी किया जाए। ये वाज़ेह हिदायत आज वज़ीर आज़म ने जारी कर दी हैं। क्या हुकूमत फौजी अदालतों पर अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर पाएगी? पीटीआई ने हुकूमत में आने से कबल बड़े बड़े बुलंदोबांग दावे तो कर दिए थे, लेकिन अब जब वो हुकूमत में आ चुके हैं, उन वादों की तकमील हुकूमत के लिए एक चैलेंज बन चुकी है, जिसका एतराफ़ आज खुद वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी किया। उन्होंने किन अल्फाज में एतराफ़ किया है, पहले वो सुनिए। टास्क फोर्स बड़ी मेहनत से काम कर रही है। एक बड़ा, फिर से मैं कहूँ, एम्बिशियस टारगेट है 50 लाख घर बनाना। जब हाउसिंग शुरू होती है तो 40 और इंडस्ट्रीज शुरू हो जाती है। ये अफोर्डेबल हाउसिंग असल में है निचले तबके के लिए। हम जल्दी भी ये लॉन्च कर सकते थे, लेकिन हमने फैसला किया कि जब तक हम पूरी तरह तैयार नहीं, हम लॉन्च नहीं करेंगे। तो अब इंशाल्लाह अप्रैल में लॉन्च कर रहे हैं। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, ये आसान नहीं है। जब आप पहली दफ़ा इतना बड़ा करने जा रहे हैं तो इसमें बड़े प्रॉब्लम्स आएंगे। तो आज का सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि हुकूमत अपने वादों पर कितना और कैसे अमल दरामद करेगी, ये देखना अहम होगा। इन तमाम मौज़ूआत पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे और इसके लिए लाहौर स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं उस्मा बुखारी साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रही हैं, और लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं अंदलीब अब्बास साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा, और इसके साथ साथ कराची से हमें ज्वाइन कर रही हैं शहला रज़ा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रही हैं। एक मुख्तसर ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, और ब्रेक के बाद ये तमाम सवालात अपने मेहमानों के सामने रखेंगे। नाज़रीन, वेलकम बैक आपको कहेंगे, और आगाज़ मैं करूंगा शैला साहब आपसे। और जिस तरह से इस वक्त मुल्की सियासी मंजरनामा है, पीपल्स पार्टी के गिर्द खास तौर पे घेरा तंग होता दिखाई दे रहा है, और उसको तस्लीम बज़ाहिर आपकी लीडरशिप नहीं कर रही, बल्कि जरदारी साहब तो हमेशा यही कहते हैं कि मैं तो चाहता हूँ कि मुझे जेल में डाला जाए ताकि मेरी पॉपुलैरिटी में मजीद इजाफा हो सके। लेकिन फिर हम देखते हैं कि एक तरफ बिलावल भुट्टो ट्रेन मार्च लेकर निकलते हैं, ये कहते हैं कि वज़ीर आज़म हाउस से चीखें आ रही हैं और ये ट्रेन मार्च लॉन्ग मार्च में भी बदल सकता है। तो आपके असल अहदाफ क्या थे इस ट्रेन मार्च की, और क्या वो अहदाफ हासिल भी कर पाए आप? जिसने भी अपने अपने कैमरे भेजे थे जिस चैनल ने, और वो समझ सकते हैं कि क्या अहदाफ हासिल हुए। और जहाँ तक आपने बात की कि पीपल्स पार्टी की क़यादत के गिर्द घेरा तंग हो रहा है, मुझे कोई एक दौरे हुकूमत
چاہے وہ پیپلز پارٹی کا ہی کیوں نہ ہو، اس میں یہ بتا دیں کہ ہماری قیادت کے گرد گھیرا تنگ نہ کیا گیا ہو۔ ایک قیادت کو پھانسی دی گئی، پھر کوڑے اور پھانسیوں کے سلسلے شروع ہوئے، پھر 2 سال کی حکومتیں گرائی گئیں، پھر اس وقت بھی آصف زرداری صاحب نشانہ تھے، کبھی پیسوں بھری گاڑی سمیت پکڑے گئے، وہ پیسے کہاں گئے، وہ کون چور تھا جس نے پیسے اٹھا لیے، وہ ڈالرز اور وہ سب کہاں گئے، پھر ان پہ 18 سے بھی زیادہ ریفرنسز بنائے گئے، پھر بی بی صاحبہ شہید ہوئیں، اکاؤنٹس منجمد تھے اس سے پہلے، 11.5 سال کی جیل تھی، ججز کو فون تھے، پھر ہماری حکومت آئی، حکومت میں بھی ہمارا وزیر اعظم نشانہ تھا، کبھی میمو گیٹ تھا، کبھی کچھ تھا، دھرنا تھا، تو ہماری قیادت کے گرد گھیرا کب تنگ نہیں ہے۔ لیکن آپ کی طرف سے اور آپ کے چیئرمین صاحب کی جو تنقید ہے اس کا نشانہ موجودہ حکومت ہے، موجودہ نیب کا ادارہ ہے، یہ کیسز میگا منی لانڈرنگ کا ہو یا دیگر کیسز ہوں، یہ تو نواز شریف صاحب کے دور میں شروع ہوئے تھے، تو پھر ان کے ساتھ تو ایسا کوئی معاملہ دکھائی نہیں دے رہا۔ دیکھیے، جب نواز شریف صاحب کے دور میں شروع ہوئے تھے اس میں کوئی شک نہیں، اور نواز شریف صاحب خود کہہ چکے ہیں کہ ہم پر اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ تھا، اور بہت سارے کیسز اس میں سے باعزت بری ہوئے ہیں، ابھی تک کسی کیس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ان کیسز کو کھولنا اور پھر اس میں اپوزیشن کے ساتھ جو رویہ ہے وہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے آپ نہیں سمجھتی وہی دباؤ جو آپ کو لگتا تھا کہ نواز شریف صاحب پہ ہوگا وہ اب موجودہ حکومت پہ بھی ہے؟ بالکل میں نہیں سمجھتی کہ حکومت پہ دباؤ ہے یا اس کی اپنی خواہش ہے، یہ تو انہیں خود بتانا پڑے گا، لیکن جس طرح سے وزیر اعظم صاحب اپنی خواہش ظاہر کرتے ہیں، یہ سارے چور ہیں، یہ سارے وہ ہیں، جبکہ ابھی تو ہمارے کیسز چلنے بھی نہیں شروع ہوئے، ابھی تو انکوائری ہو رہی ہے، وزیر اعظم پہ تو باضابطہ کیس ہیں، پارٹی فنڈنگ کا، ہیلی کاپٹر کا، لیکن وہ چل نہیں رہے، تو یا یہ کہ ان کے وزراء اور وہ ہر وقت کہتے رہتے ہیں یہ چور یہ، تو بھائی آپ ثابت تو ہونے دیں۔ اب نیب کے ترجمان بنے ہوئے فواد چودھری کہ پلی بارگین کر لیں، یہ کر لیں، ان کے وزراء میرے ساتھ پروگرام میں ان کے وزیر نے بیٹھ کے کہا کہ میں نے نیب میں ان کی اتنی موٹی موٹی فائلیں دیکھی ہیں، تو نیب کے ساتھ تو نظر آتا ہے معاملہ، پھر نیب کا یک طرفہ رویہ پوری دنیا میں ڈسکشن میں آ رہا ہے اور یہ سب دیکھ رہے ہیں۔ چلیں اس کا جواب لے لیتے ہیں، جو آپ کے خدشات ہیں اس کا جواب اندلیب صاحبہ موجود ہیں، ان سے ہم پوچھ لیتے ہیں۔ اندلیب صاحبہ، یہ جو خدشات ہیں پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کو اور تمام پوری پارٹی کو کہ احتسابی عمل تعصب کا شکار ہے اور خاص طور پہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، تو اس کا کیا جواب دیں گے؟ یہ تو حق ہے، جس پہ بھی الزام ہو اس کو شفافیت کے عمل کے یقین دہانی کروانا، یہ تو حکومت وقت کا کام ہے۔ دیکھیں، اس کے 3 پوائنٹس ہیں۔ نمبر 1، جیسے انہوں نے کہا، بالکل صحیح کہا کہ یہ کیسز جو ہیں یہ بہت پہلے کے ہیں اور نواز شریف صاحب نے کیے یا کوئی، تو وہ 10 سال یہ کیسز دبے رہے، اور آپ کو یاد ہے جسٹس جواد حسن خواجہ نے اس کو اٹھایا اور نیب والوں کو بلایا، اس وقت قمرالزمان چودھری تھے، اور جو ان کا حشر کیا انہوں نے، اور انہوں نے کہا جی اگر آپ نے ان کو کوش کیوں کیا سارے کیسز کو، تو یہ دوبارہ تب سے اٹھا تھا، پی ٹی آئی تو اس وقت تھی بھی نہیں۔ تو ایک تو پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ وہ کیسز ہیں جن کو دبایا گیا، یہ پہلو جو ہے یہ جسٹس جواد حسن خواجہ کی سپریم کورٹ کا آرڈر پڑھ لیں، یہ ہم نے یا آپ نے نہیں لکھا ہوا۔ نمبر 2، جو پیپلز پارٹی کا کیس ہے وہ تھوڑا سا مختلف ہے کمپیئر ٹو جو پناما کا کیس تھا۔ پناما کا کیس تو ایک انٹرنیشنل اسکینڈل تھا، وہ آیا، اس کے اندر ساری تفاصیل تھی اور آف شور کمپنیز تھیں اور بہت کچھ تھا۔ یہ آن شور کمپنیز ہیں، یہ پاکستان کے اندر ہی ہیں، کیونکہ باہر کی کمپنیز جب ہوتی ہیں تو آبویسلی میوچل لیگل اسسٹنس اور بہت سے انٹرنیشنل لاز کو آپ کو دیکھنا پڑتا ہے۔ ان کے اگر کیسز سالڈ ہیں جیسے یہ کہہ رہی ہیں تو ان کو کوئی پرابلم نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ فار ایگزامپل جو کہا جاتا ہے نیب کا طریقہ کار ہے اس پہ تو عدلیہ بھی اعتراض کر چکی، اس پہ خودکشیاں بھی ہو رہی ہیں، اس پہ تذلیل بھی کی جاتی ہے، یہ تو سبھی دیکھ رہے ہیں، آپ کی اپنے پارٹی کے لوگوں پہ بھی اس پہ اعتراضات ہیں۔ اس عمل کو بہتر کرنے کے لیے آپ نے کیا کیا اب تک؟ اچھا، لیکن میرے 3 پوائنٹس کمپلیٹ نہیں ہوئے نا، میں تو دوسرے پوائنٹ پہ تھی۔ اچھا، تیسرا پوائنٹ یہی ہے، یہ تیسرا پوائنٹ ایگزیکٹلی وہ ہے جو آپ سوال کر رہے ہیں۔ دوسرے پوائنٹ پہ میں یہ کہہ رہی تھی کہ ان کا جو جیسے وہ بہت بار بار آتا ہے کہ جی بینک اکاؤنٹ ہے، پاکستانی بینکس انوالوڈ ہے نا، اور پرائیویٹ سیکٹر کے ایئر لائنز انوالوڈ ہیں، انٹرنیشنل ایئر لائنز کے، جی وہ ایئر لائن پہ گئے، ایک ہی چیک سے ایان علی اور بلاول بھٹو کی ٹکٹیں کاٹی گئی، چلے سپوزنگ وہ غلط ہے،
तो वो जब इनका चेक बाहर निकलेगा, क्योंकि एयरलाइन तो फौरन दिखा देगी, उसमें साफ पता लग जाएगा कि जी ये एक कंपनी एक साइन एक चेक से नहीं हुआ, ये मुख्तलिफ अकाउंट से है। तो जब पता चल जाएगा तो ये सारी चीजें, क्योंकि ये तो प्राइवेट कंपनीज है, एयरलाइंस है और ये पाकिस्तान में है, ये फौरन आपको सारे चिट्ठे दिखा देगी जो कि इंडिस्प्यूटेबल होंगे। अच्छा, तीसरी बात नैब की, मैं इनसे एग्री करती हूँ, हमेशा एग्री करती हूँ कि जी 10 साल नैब को जो स्ट्रेंथन करना चाहिए था वो नहीं किया, बल्कि मैं तो हमेशा, हमारा पुराना स्टांस है कि जी इंस्टीट्यूशंस को वीकन किया गया, स्ट्रेंथन नहीं किया गया। और इस कदर उसके अंदर जो बंदे रखे गए, 2 हेड्स रखे गए, खुद रखे लेकिन इन्होंने, आपके आने के 10 बाद भी साल, अगर वो और ये इदारे बड़ा उसी यहाँ तरह चलते मदद रहे, है। उन पे इल्जामात भी लगते रहे, उसकी वजह से लोगों की पगड़ियां, इज्जतें भी उछाली जाती रही, तो फिर तब्दील क्या हुआ, नया क्या है इसमें? इस पर मजीद भी बात करेंगे अंजलि साहब। अभी मैं बढ़ता हूं उस्मा साहब की तरफ। नहीं, सॉरी, जस्ट वन। जी, आप अपनी बात मुकम्मल करना है। ये आपने सवाल किया ना, क्योंकि आप सवाल का जवाब पूरा नहीं सुनती। नैब के ऊपर स्ट्रेंथन लॉ हमने बना लिया, पहले 100 डेज में ही बना लिया, 7 मीटिंग्स हो चुकी हैं इनके साथ। अब इन पे डिपेंड करता है कि ये कहें जी कि जी हम अपना नैब लॉ ला रहे हैं, हम आपसे एग्री नहीं करते, या हमारे नैब लॉ के अंदर अपनी सिफारिशें डाल के उसको रोल आउट करें। द बॉल इज इन देयर कोर्ट, व्हाई डोंट दे वांट टू चेंज द नैब लॉ? पूछे इनसे। जिम्मेदारी आप लोगों पे डाल रही हैं उस्मा साहबा, अंदलीब साहबा, कि आप लोग नहीं चाहते, आप लोगों की नेक नियति इसमें शामिल नहीं है। दूसरा मैं बात करना चाहूँगा मियाँ साहब की सेहत के हवाले से। यकीनन एक बड़ा रिलीफ है जो कि अदालत की जानिब से दिया गया, तो अब खुश है मुस्लिम लीग नून, उनकी क़यादत और तमाम कारकुनान के जो सेहत के मामलात हैं उनके इलाज का भी आज सिलसिला शुरू हो गया, चेकअप वगैरह भी हो गए। जी यकीनन शुक्रिया। एक इत्मीनान की बात यकीनन है, क्योंकि हमारे लिए सबसे बड़ा कंसर्न मियाँ साहब की सेहत के हवाले से था, और अब वो इज़्ज़त नफ्स के साथ अपनी जो है वो किसी की रियायत और किसी की जो वो फजूल और छोटी बातें थी, हम रियायत नहीं देंगे, हम ये नहीं करेंगे, उसके बाद वो अब अपने जो है वो इलाज जो है वो खुद कर सकेंगे। नहीं, वो रियायत भी देने का बात किया था, मेरे ख्याल आपको याद नहीं। मैं अब आना चाहती हूँ जो हम बात कर रहे हैं उसके ऊपर। इस पर देखिए, बड़ा आसान होता है दूसरे के ऊपर बात करके फारिग हो जाना। ये जो सादिक और अमीन है ना आजकल के, इनके ऊपर बहुत सारे केसेस हैं जिसके ऊपर कोई भी ना सुओ मोटो होता है। शौकत खानम की जो पहली, ये बाबा ऑफशोर कंपनी है इमरान खान साहब बाय द वे, सबसे पहले न्याजी सर्विसेज जो है वो इन्होंने बनाई थी जो है वो 80s के ज़माने में, और उसके बाद शौकत खानम के पैसे इन्होंने दुबई में इन्वेस्ट किए, वो जो आज पीसीबी के हमारे चेयरमैन है। कंपनी बनाने में कोई जायका तो नहीं है। कल तक वो बुरा था ना, जब तक अपनी ऑफशोर कंपनी नहीं निकल आई थी, तो निकाली ना इमरान खान साहब के स्टेटमेंट्स, तब तक ऑफशोर कंपनी को क्या कहा जाता था, जब अपनी निकल के आई फिर कहा हाँ ऑफशोर कंपनी बुरी नहीं है। जो मैं कहना चाह रही हूँ ये है कि इनके तमाम, अब देखिए पुरानी तो वो जो सैलाब के अंदर इन्होंने जो 2008 का और उसके बाद ज़लज़ले के अंदर जो इनकी एक फाउंडेशन बनी, उसने पैसे इकट्ठे किए, आज तक तो उसका भी पता नहीं चला भाई, उसको भी किसी ने नहीं पूछा। हमेशा आपको पता है जब इनके बारे में बात करते थे, देखे ना जी वो हुकूमत में नहीं थे, वो टेस्ट नहीं हुए। भाई मैं कहती हूँ कि खैरात का पैसा, चंदे का पैसा जो आपने चैरिटी के लिए इकट्ठा किया हो, उसका मिसयूज सबसे बड़ा गुनाह है, उसका मिसयूज सबसे बड़ी जो है वो कोताही है। उसके बाद ये पुरानी बात है। प्रूफ है आपके पास? नहीं, मैं यही तो प्रूफ करने देना, यही तो कह रही हूँ, कोई इसके ऊपर नोटिस तो लेना। अदालत आपको पनामा केस पे अदालत में लेकर जाते हैं, तो फिर तो आपका देखिए, अगर 2014 से 15 से ख्वाजा आसिफ साहब की शौकत खानम के ऊपर पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में रहेगी और वो सुप्रीम कोर्ट में ही रहेगी, उसके ऊपर कभी पेशी भी नहीं होगी, तो फिर मैं पूछूंगा देखिए ना, बाकी छोड़ें, जो 18 फॉरेन फंडिंग के इनके अकाउंट्स निकले हैं, जो खुद स्टेट बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक निकले हैं, उसके ऊपर मजाल है किसी ने आज तक जवाब दिया? ये जाके स्टे ले आते हैं, इन्होंने 5 स्टे लिए हैं उस अपनी फॉरेन फंडिंग के केस के ऊपर। ये भी छोड़िए, केपीके पे आइए, मुझे ये बताइए, मालम जब्बा के ऊपर रिपोर्ट जमा करा दी है चेयरमैन नैब को कि जो परवेज खटक साहब है उनकी अरेस्ट होनी चाहिए, हुए वो अरेस्ट? हमें तो इंक्वायरी के बीच में उठा लिया। वो जो साहब हैं उनको क्यों आज तक अरेस्ट नहीं किया गया? जो बिलियन ट्री के ऊपर ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट पढ़ी है, एक सारे सवालों का जवाब लेंगे, वो ले लीजिए, मुझे पहले जब उन्होंने बात पूरी की ना, तो टाइम दिया आपने। बिलियन ट्री के ऊपर ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट पढ़ी है, जिसके ऊपर उन्होंने जो पौधों की कीमत है उसके हवाले से और फेक जो बिलियन ट्री जो है वो जैसे वो प्लांट किया गया उसके बारे में क्वेश्चन उठे, मजाल है किसी ने पूछा हो, मजाल किसी ने देखा हो। और उसके बाद अब एक नया स्कैम आया है, ये जो बहुत बेचते थे ना अपना चूरन केपीके वाला, वो आहिस्ता आहिस्ता खुल के आ रहा है, अल्लाह ताला दिखा देता होता है, वक्त देर लग जाती है बट निकल आता है। अब जो केपीके के अंदर बोगस स्कूल और बोगस जो तलबा की एंट्रीज हैं,
اس کے اوپر شرم آئی کسی نے جو ہے وہ کسی کو قوم سے کسی نے معافی مانگی جو ہر وقت کے پی کے میں آپ کو تعریف کرنی چاہیے، آپ کو تعریف کرنی چاہیے. نہیں، آپ کو عظمیٰ صاحبہ، آج جو وزیر اعظم صاحب نے ایک بار پھر سے اپنے وعدے کو دہرایا ہے 50 لاکھ گھروں کا اور انہوں نے کہہ دیا وہ مشکل ہے، یہ جب بنیں گے تب بتائیے گا ضرور. اور اس میں بھی جھوٹ ہے، اس میں بھی ایک جھوٹ ہے. نہیں، وعدہ کیا یاد آئے گا؟ انہوں نے کہا تھا میں غریبوں کو فری گھر دوں گا. میں چیلنج کر رہی ہوں، نکالیے ان کی جو کنٹینر کی اور اس کی جو مینار پاکستان کی وہ ہے. انہوں نے کہا میں فری گھر دوں گا. جو کہہ رہے ہیں 20-22 لاکھ کا گھر ہوگا. مجھے بتائیے کون سا غریب آدمی 20-22 لاکھ کا گھر لے گا اور وہ انسٹالمنٹس پے کرے گا؟ یعنی عجیب. آپ نے پاگل بنے. انیل مسرت کو فائدہ دینے کے لیے، انیل مسرت کی جو ہے وہ لاٹری یہاں لگانے کے لیے آپ جو ہے یہ آپ نے ایک وہ نیا شوشہ کھولا. اس سے غریب آدمی کو کوئی فائدہ نہ ہوگا نہ ہو سکتا ہے. اور شائلہ صاحبہ سے میرا سوال یہ ہے کہ جب آپ لوگوں کو ادراک ہے عوام کے مسائل کا، ان کی پریشانی کا، اور دن بدن جو پرائسز میں اضافہ ہو رہا ہے، جو معیشت کی بدحالی ہے، یہ سارا کچھ پتہ ہوتے ہوئے بھی آپ لوگ اپنے ریلیف کی پرواہ کر رہے ہیں، اپنے لیڈرشپ کی ریلیف کی پرواہ کرتے ہوئے آپ مصلحتاً شاید سڑکوں پر نہیں آ رہے یا اس طرح سے احتجاج بلند نہیں کر رہے. اور دوسرا بڑی عجیب بات ہے، جو سڑکوں پہ آ رہی تھی پیپلز پارٹیز کو آپ نے کیا کہا؟ ہم سڑکوں پہ آئیں گے تو آپ کہیں گے دیکھیں جی حکومت کو ٹائم نہیں دے رہے، ہم ان کو سیاسی شہید نہیں بننے دیں گے، پورا ٹائم دیں گے. ابھی یہ جو ٹرین مارچ تھا یہ کیا عوام کے لیے تھا؟ عوام کے مسائل کو مد نظر رکھ کر یہ ٹرین مارچ ڈیزائن کیا گیا تھا یا پھر جو آپ کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے تھوڑا سا کلیئر کر دیجئے، اور اس کے اہداف کیا تھے؟ میں پھر آپ سے وہی پوچھنا چاہوں گا کہ کیا وہ آپ واقعی میں حاصل کر پائے؟ جنید صاحب، گھیرے والی بات تو میں نے پہلے ہی کر دی کہ ہم تو کبھی گھیرے سے نکل نہیں سکے. اسی گھیرے میں رہ کے ہم نے میتیں بھی اٹھا لی. دوسری بات جو آپ نے بات کی وہ یہ ہے کہ پہلے جو ہے جب پارٹیز جو ہیں وہ اوتھ لینے کو تیار نہیں تھی تو پیپلز پارٹی نے جی آپ بات کیجئے. پہلے جب میری آواز بڑھا دیں، پہلے جب کوئی پارٹی اوتھ لینے کو تیار نہیں تھی ہم نے اوتھ کروائے. ہم نے ان سے کہا قدم بڑھائیں عمران، ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہماری باتوں کو کمزوری سمجھا گیا. ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ شیخیاں مارو 100 دن کی، ہم نے آپ کے 100 دن بھی گزرنے دیے. ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ آپ جلسوں میں شیخیاں مارو جو آپ پوری نہیں کر سکو، کہ ہم کسی سے قرضہ نہیں لیں گے، خودکشی کر لیں گے. میں ہر قسم کے ڈائریکٹ انڈائریکٹ ٹیکس کو جگہ ٹیکس سمجھتا ہوں، آپ خود بڑے جگہ بن گئے. ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ میں مہنگائی کا طوفان نہیں گراؤں گا. آپ نے بجلی کا اور سب کا طوفان گرایا ہوا ہے. گیس کی قیمت کہاں ہے؟ ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ 3 بجٹ آپ لائیں گے. تو جب آپ کے 100 دن بھی گزر گئے، 200 دن بھی گزر گئے، اور اس کے بعد بھی آپ یہ کہتے ہیں کہ عوام کی چیخیں نکلیں گی. اور پاکستان کی تاریخ میں فروری کے مہینے میں 5 سالہ ریکارڈ مہنگائی کا ٹوٹا ہے، اور سب دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت کیا صورتحال ہے. میمن ڈیم کا ٹھیکہ 2 دفعہ منسوخ ہوا، 10 ارب روپے کا نقصان ہوا، کوئی سو موٹو نہیں. تو ہمارا تو یہ کاروان ساری چیزوں کا آپ کو احساس ہے، لیکن آپ لوگ کو اپوزیشن آپس میں ہی بٹی ہوئی ہے. اپوزیشن آپس میں ہی شائلہ صاحبہ جو دکھائی دے رہا ہے وہ بٹی ہوئی ہے، وہ اپنا مدعا لے کے اس پہ بات کرتے ہیں. جنید صاحب یہ کوئی پولیٹیکل اپروچ ہی نہیں ہے کہ اپوزیشن بٹی ہوئی ہے. اپوزیشن اگر مختلف الخیال پارٹیز پر ہے تو وہ ایشو ٹو ایشو یونائٹ ہوگی. ہم نے سندھ میں اس سے پہلے بھی مظاہرے کیے مہنگائی پہ، اور ابھی تک آپ کو ایسا کوئی ایشو دکھائی نہیں دیتا جس پہ اپوزیشن کو مل کے حکومت کے لیے ایک مسائل کھڑے کرنے چاہیے اور اس کو اس پوائنٹ پہ لانا چاہیے جس سے عوام کے لیے آسانی پیدا کرے؟ ہم نے شروع کر دیا. اب مختلف اپوزیشن کی پارٹیز کا اپنا جو ہے وہ فیصلہ ہوگا کہ وہ اپنے آپ کرتی ہیں یا ہمیں جوائن کرتی ہیں. ہمارا کام تھا، ہم نے اس پہ آواز اٹھائی. بھٹو صاحب کی 40ویں برسی ہے، اس پہ ہم کاروانے بھٹو لے کے چلے اور عوام کے ایشوز پہ بات کی. اور ہم بھی عوام کے لائے ہوئے ہیں، عوام سے الگ نہیں ہے. ہم کوئی بے وقوف ہیں کہ ہمارے 11.5 سال اور سارے یا تو جیل میں گزرے یا ہمارے لیڈرز کی جلا وطنی میں گزرے، اور جب ملک میں آئیں سارا سسٹم صحیح کریں تو ہمیں مار دیا جائے. ہم اس پہ بات نہیں کریں گے کیا؟ ہم اپنے ووٹر سے بات کریں گے نا. اور ہمارا ووٹر سمجھتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. نہیں، ایک کان پکڑ کے کام نہیں کرایا جاتا. گورنمنٹ کو خود کام کرنا ہوتا ہے، اس میں ڈیلیور کرنا ہوتا ہے. گورنمنٹ باتیں کرنے کے لیے اور لوگوں کی بازو بروڑنے کے لیے گورنمنٹ کے کام کرنا پالیسی دے دیں. اب ہم ان کے کان پکڑ کے کام نہیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے. ہاں عضوہ، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ انہوں نے اب تک کیوں نہیں کیا. ہم ان سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ تو آپ کو پہلے ہی پتا تھا کہ نون لیگ کی معاشی پالیسی غلط ہے.
یہ تو آپ کو پہلے ہی پتا تھا کہ نون لیگ کی نہیں، اور یہ کہتے رہے کہ ہماری پالیسیاں تیار ہے، ہماری ٹیم تیار ہے، اور آج کیا ہو رہا ہے؟ کافی سوال تیار ہو گئے ہیں آپ کے لیے، اس کا جواب آپ سے لیں گے کہ حکومت کا ہوم ورک کیا تھا. آپ لوگوں نے وعدے دہانیاں بہت کروائی ہیں. ٹھیک ہے آپ کی بات بھی آ گئی. اور اندیپ صاحب آپ سے سوال یہ ہوگا کہ آپ نے یقین دہانیاں بہت کروائی تھیں، آپ نے سادگی کی بات بھی کی تھی، آپ نے عوام کے مسائل حل کرنے کی بات کی تھی، لیکن اب جب کہ 1 سال ہونے کو ہے آپ کا کچھ بھی قبلہ جو واضح کیوں نہیں ہو پا رہا؟ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کا جواب آپ سے لیں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. اندیپ صاحبہ آپ سے جاننا یہ چاہیں گے کہ آج ہم تعریف کرتے ہیں، وزیر اعظم صاحب نے اپنے وعدے کو ایک بار پھر سے دہرایا 50 لاکھ گھروں کا، جو کہ ضرورت ہے ہر پاکستانی کی، اسے چاہیے کہ اس کے سر پہ ایک چھت ہو، ایک سایہ ہو. لیکن سوال یہ ہے کہ پہلا گھر کب بنے گا؟ یہی سوال مریم اورنگزیب صاحبہ کی جانب سے بھی پوچھا گیا کہ کب سے اس پروجیکٹ کا آغاز ہوگا، زمین خریدی جا چکی، کیا کوئی ایسا قانون سازی ہو چکی ہے تاکہ کچھ ہمیں نظر بھی آ سکے کہ کب اس پروجیکٹ کا آغاز ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں 2 چیزیں، ایک تو پہلا والا میں سوال کا جواب آپ کو دے دوں، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اتنا کچھ انہوں نے گنوایا کہ یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے. تو یہ تو اپوزیشن ہے، ان کا حق ہے، بلکہ ان کا فرض ہے. اپوزیشن کا رول ہوتا ہے اپوز کرنا، کیونکہ ہم اتنے سال کرتے رہے، تو بالکل ان کو کرنا چاہیے. اور آبویسلی کس لیے ہوتا ہے؟ جمہوریت میں عوام کے لیے، عوام کی ریلیف کے لیے، عوام کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے. مسئلہ ان کے ساتھ یہ ہے کہ یہاں کی جو مرضی کہہ دیں، جمہوریت کے اندر اگر آپ عوام کے ساتھ اور عوام کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے نا، یہ سب بیکار ہوگا. پیپلز پارٹی کر رہی ہے، جلد سے مارچ کر رہی ہے، گڈ، وہ انگیج کر رہی ہے اپنے آپ. وہ اور بات ہے کہ وہ کرپشن بچاؤ مارچ کر رہی ہے، لیکن وہ انگیج کر رہی ہے اپنے کانسٹیٹیوئنٹس کے ساتھ. اصل پرابلم تو یہ ہے کہ یہاں آ کے ٹی ویوں پہ چیخنا اور پھر پارلیمنٹ میں جا کے پہلے گھنٹے میں پارلیمنٹ سے واک آؤٹ کر جانا کہ جی ہمیں جیل میں کیوں ڈالا ہے اور پروڈکشن آرڈر کیوں نہیں نکالا، اور یہ کر لیں. چلیں یہ تو بتا دیں اس پروجیکٹ کے حوالے سے جس کا تذکرہ کیا وزیر اعظم صاحب نے، کب سے خوشخبری دے رہے ہیں؟ پہلا گھر کب بنے گا؟ جنید آپ اگر میری بات پوری نہیں سنیں گے نا تو then I will not be able to tell you. آپ ہی کی بات سن رہے ہیں. انہوں نے سب نے سوال کیے، سولو ہاں انہوں نے سب نے سوال کیے، اور آپ نے کہا کہ انہوں نے بہت سارے سوال کیے ہیں. آپ نے اس پہ کہا کہ انہوں نے بہت سارے سوال کیے، لیکن پھر ان کے جواب بھی دیتے ہیں. انہوں نے جو کے پی کے اسکیمز ہیں، جو گرفتاری کے حوالے سے نیب کی جانب سے سفارش کی گئی ہے، ان کے بارے میں بتائیے گا کہ وہ کب سے شروع ہوگا؟ دیکھیں میں بالکل میں آپ کو یہ بات کہہ رہی ہوں کہ ان کو صرف یہاں کے چیخنا نہیں چاہیے. ہم نے کیا کیا تھا؟ میں نے خود کیا تھا، میں نے پنجاب گورنمنٹ پہ کیس کیا تھا، اور میں باہر سڑکوں پہ نکلی تھی. انہوں نے جب وہ سارے ٹریز کاٹ دیے تھے اور ایئر کوالٹی بہت ہو رہا ہے، ون دا کیس، میں نے کیس جیتا، اس کے باوجود میں باہر گئی اور آئی میڈ انشور. اب ان کو چاہیے، میں ان کو کہتی ہوں ان پہ بہت بڑا الزام ہے، بہت بڑا الزام ہے ان پہ کہ یہ بندے اکٹھے نہیں کر سکتے اور پٹواریوں کو بغیر جلسے نہیں کر سکتے. ایک مینار پاکستان میں جلسہ کر دے اور کھڑے ہو کے عوام کے ساتھ کہیں کہ جی یہ مسئلے ہیں، کے پی کے میں یہ مسئلے ہیں، یہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے جب تک کہ آپ کے مسئلے حل نہیں ہوں گے. تو اپوزیشن کا پتہ چلے گا عوام ان کے ساتھ ہے، عوام کو پتہ چلے گا یہ ان کے ساتھ ہے. کیونکہ اگر یہ آپ تو چاہتی ہیں کہ ایک ساتھ ہوں، آپ ایک طرف سے ریسیو کرتے ہیں، دوسری طرف سے لوز کر دیتے ہیں، دوسری طرف سے ٹائٹ کر دیتے ہیں. دیکھیں بات کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ یہ ہم نے مارے بھی کھائیں، ڈنڈے بھی کھائے، جیلوں میں بھی گئے، ہم اپوز کرتے کرتے. یہ تھوڑا سا کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہوگا کہ شہباز شریف بھاگ جائیں جب وہ لینے آ رہے تھے نواز شریف اور مریم کو، اور مال روڈ سے بھاگ جائیں. یہ تو نہیں ہو سکتا نا. چلیں وہ تو پرانی باتیں ہو گئی. یہ جو ابھی موجودہ ریلیف ہے، آپ کو لگتا ہے کہ واقعی میں یہ کوششیں رنگ لائی ہیں جس طرح کی چمگویاں بھی جاری ہیں، یا پھر واقعی میں حق اور سچ کے مطابق یہ تمام میرٹ پہ فیصلے ہوئے ہیں؟ دیکھیں وہ آپ نے بڑا اچھا کہا، and I think that answers the question. ان کا مسئلہ یہ ہے کہ صرف نواز شریف کی ریلیف کے لیے انہوں نے کام کیا ہے، عوام کی ریلیف کے لیے کوئی کام نہیں کیا. عدالتوں کے فیصلے ہیں، ہم مانیں گے. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ بغض سے بھرے 5 بت کیوں بٹھائے ہوئے ہیں، ہم یہ نہیں کہیں گے. اچھا ویسے ایک چیز دکھائی دے رہی ہے کہ آپ کو اب نون لیگ کی برائیاں نسبتاً کم دکھائی دے رہی ہیں، پیپلز پارٹی کے اندر نقائص کچھ زیادہ دکھائی دے رہے ہیں. تو اس کے پیچھے کیا منطق ہے یہ تو آپ لوگ ہی بہتر بتا سکتے ہیں. عظمیٰ صاحبہ کی طرف جاتے ہیں. انلیب صاحبہ میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا. عظمیٰ صاحبہ لاسٹ بات سن لو. ان کو یہ خوش فہمی میں نہ رہے. اس دفعہ یہ جدہ بھاگ کے دم دبا کے نہیں بھاگیں گے، اور اس دفعہ نہ ان کو میڈیکل NRO ملے گا. یہ میں آپ کو بتا دوں.
لیکن یہ ابھی ریلیف تو کچھ مل گیا ہے, لیکن پھر وہی بات ہوتی ہے کہ کیا خان صاحب سے پوچھے بغیر یہ NRO مل گیا ہے جس کی وجہ سے اتنے پریشان دکھتے ہیں وہ؟ ابھی وہ کچھ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ وہ بڑے پریشان ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں استعفیٰ دے دوں گا. تو آپ اپنی خاطر جمع رکھیے اندیب عباس صاحبہ, جب ہمارا وقت آئے گا نا, جب ہم نے فیصلہ کرنا ہے اور جب ہمیں یہ سننے کو نہیں ملے گا کہ آپ نے ان کو موقع نہیں دیا, آپ بھی یہ ماتم نہیں فرمائیں گی کہ ہمیں موقع نہیں ملا تھا, پھر آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ بہت کچھ کر کے دکھائیں گے. ہم نے تو مشرف کے بھگتا ہوا ہے, آپ تو کسی کھیت کی مولی نہیں ہیں آپ لوگ. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ پلیز تھوڑا سا حقائق سے ذرا روشنائی فرما دیجئے. آپ کوئی نہیں ہے NRO دینے والے بھائی, آپ تو خود مہمان اداکار ہیں اس ملک کے اندر, جن کو محنت کر کے لایا گیا ہے, جن کے لیے سارا کچھ پلان ہوا, جن کے لیے اگر یہ میاں نواز شریف جو ہے وہ باہر ہوتے, اگر آپ نے جو ہے وہ ہمارے خلاف ایک کیمپین نہ چلوائی ہوتی آپ نے مل کے, تو پھر یہ آپ تو آج نہ بیٹھی ہوتی نا وہاں. تو یہ آپ کتنے پانی میں ہیں اور کون کتنے پانی میں, اور ہمیں ایک یہ بھی بتا دوں, ہمیں کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جو آپ نے گیس پہ لوگوں کا حال کیا, ایک منٹ, ابھی صرف لوگوں کی چیخیں نکلی گیس کے اوپر, اور اب انشاءاللہ تعالیٰ جو بجلی کے ساتھ آپ کرنے والے ہیں 2 روپے یونٹ بڑھا دیا, اور ابھی مزید آپ کے عمرہ یوسف صاحب نے کہا 200 ارب روپے کا بورج ڈالنا ہے صارفین کے اوپر. تو بھی خاطر جمع رکھیے. لوگ پھر جب باہر آتے ہیں نا, لوگ جب باہر آتے ہیں, یہ جو عوام پہ ظلم ہو رہا ہے اس کے لیے آپ لوگوں کی حکمت عملی کیا ہے؟ یہ بات غلط ہے, میری بات سنیے. ہمیں تو آپ سوال کرنا اپوزیشن کو, میں ریکارڈ میں کہتی ہوں کہ نکلوا کے دیکھیے تمام اسمبلیز کا, کس نے یہ کال اٹینشن نوٹسز, کویسچن آور, آپ کی ایڈجرمنٹ موشنز, آپ کی تمام تر باتیں مفاد عامہ کی ہاؤسز میں ہوتی ہیں. میرا سوال یہ ہے, حکومت نے ایسا کون سا پروگرام, کون سا قانون, کون سی پالیسی ایسی لائی جس کے اوپر ان کو جو ہے وہ اپوزیشن نے کام نہیں کرنے. یہ اس طرح دیکھیے ہر بات کے اس میں آپ پیچھے چھپنا چاہتے ہیں اپوزیشن کے, یہ نہیں چلے گا. اب آپ کنٹینر پہ نہیں ہیں, آپ حکومت میں, جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا, اب ان کو کان پکڑ کے ان سے کام کروائیں, کان پکڑ کے ان کو. انہوں نے کہا تھا ہماری ٹیمیں بھی موجود ہیں, ہماری پالیسیاں بھی موجود ہیں, آج کہہ رہے ہیں ہم تو بھی کام کر رہے ہیں. تو بھائی ایسے نہیں چلے گا, ہمارے پیچھے آپ کو نہیں چھپنے دینا ہم نے. اور آپ کو عوام کا جو غضب ہے اس کا آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ 2-3 مہینے ٹھہر جائے. ابھی یہ رمضان کے اندر, ایک منٹ, رمضان کے اندر جو مہنگائی کا سیلاب آنا ہے, پہلی بات ہو. اب دیکھیں نا, ظلم کی بات یہ ہے, آپ جہانگیر ترین کے کہنے پر آپ 18 ارب روپے کی سبسڈی تو دیں شوگر ملوں کو, آپ حج والوں کو 4 ارب روپے کی سبسڈی نہیں دے سکتے اور کہتے ہیں ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. شعلہ صاحبہ آپ کیا کہیں گے, آپ کی کیا تیاری ہے؟ جو عوام پہ ظلم کیا جا رہا ہے اس کے لیے اپوزیشن جماعتوں کا بھی فرض بنتا ہے, انہوں نے بھی ووٹ لیے ہیں. ہم نے پہلے ہی سندھ میں ایک دفعہ نہیں, کافی دفعہ کراچی ڈویژن کے پلیٹ فارم سے مظاہرہ ہوا ہے. یہ پہلا ہمارا کاروان بھٹو تھا جس پہ ہم نے بات کی ہے. ابھی ہم نے باقاعدہ مظاہرہ نہیں کیا. آج ایک مظاہرہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر بھی ہوا ہے اساتذہ کا, شعلہ صاحبہ. جی ہاں بالکل ہوا ہے, لیکن میں آپ کو یہی بتانا چاہتی ہوں کہ سندھ میں جو پولیس کا نظام ہے وہ وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس نہیں ہے. اور یہی ہم آج سے نہیں بہت عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ پولیس کو اس طرح سے آٹونومس جس طرح سندھ میں کیا گیا ہے باقی صوبوں میں نہیں ہے. تو ہمیں پولیس کا اختیار دیں, تو ہم ایسے اپنے اساتذہ لہو لہان نہیں ہونے دیں گے. میں تھوڑا سا اظہار رائے اس پہ کرنا چاہ رہی تھی. آپ کیا کہہ رہی ہیں کہ یہ آپ کے صوبے کی اندر نہیں آتی کیا پولیس, کیا ان کے احکامات کے مطابق ان پہ لاٹھی چارج, شیلنگ یا ان کی گرفتاریاں نہیں ہوئی؟ لیکن دیکھیے میں آپ کو سیدھا بتا رہی ہوں کہ سندھ حکومت کا آرڈر نہیں تھا. پولیس ہمارے ہاں جس طرح سے اس کو کیا گیا ہے, چاہے آئی جی کا معاملہ ہو یا ان کے اختیارات کا, وہ صوبے کے آرڈر کے علاوہ کام سے ہٹ کے کام کرتے ہیں, ان کے اپنے اختیارات کر دیے گئے ہیں. میں اس پہ آپ کے ساتھ پروگرام کرنا چاہوں گی. میں صرف اس وقت ہمارا ٹاپک ہے اس پہ میں آنا چاہتی ہوں کہ شیخ رشید صاحب نے یہ کہا ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ ڈیل کے ماسٹر ہیں, اور میں تو پہلے ہی یہ کہہ رہا تھا اور یہ ابھی اور کر لیں گے. ان کے خیال میں یہ ڈیل ہے. اور دوسری طرف جو ہے نجم سیٹھی صاحب جو ہیں, انہوں نے اپنے خانزادہ صاحب کے پروگرام میں انہوں نے کہا کہ خان صاحب تو دونوں سے نہیں چاہتے تھے, وہ چاہتے تھے ان دونوں کو سیاسی طور پہ ختم کر دیں. لیکن ریاست یہ سمجھتی ہے کہ اگر پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی مل گئی تو بڑی انسرٹینٹی رہے گی. آپ کے خیال میں یہ جو ڈیل یا سیٹلمنٹ اگر ہو رہی ہے تو یہ وزیر اعظم صاحب سے ہو رہی ہے یا کسی اور سے ہو رہی ہے؟ پھر وزیر اعظم اس قابل ہیں. یہ میں نجم سیٹھی صاحب کی بات بتا رہی ہوں, اور اس سے پہلے میں نے شیخ رشید بتائی. میں پہلے پوری بات کر لی تھی, تو اس کے بعد انہوں نے لکھا کہ لیکن
उन्होंने कहा कि लेकिन जरदारी साहब से रियासत की नहीं हुई बात, इसलिए जरदारी साहब पे सख्ती बढ़ेगी, उनके बंद केसेस भी खोले जाएंगे। अब नजम सेठी साहब का भी तारुफ मौजूद है और शेख रशीद साहब का भी तारुफ मौजूद है कि कौन कौन किस साथ है, क्या है। तो जब ये बातें होने लगे तो आप ये समझ लें कि ज़बान खल्क जो है वो खुल चुकी है और ज़बान खल्क को नकारा खुदा समझो कि ये क्या हो रहा है। ठीक है, ज़बान खल्क खुल चुकी है, डील की बातें हो रही हैं और शेख रशीद साहब जैसे कैबिनेट के लोग हैं मौजूदा हुकूमत के जो कि ये बातें कर रहे हैं कि डील हो चुकी है, लेकिन हुकूमत उसे तस्लीम नहीं कर रही। और फिर जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की परेशानी की खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं, उनमें कितनी सदाकत है, इस पर मज़ीद बात करते हैं, एक ब्रेक। ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुशामदीद और तमाम मेहमानों से गुजारिश है कि 1 से 1.5 मिनट में अपना जवाब मुकम्मल कीजिएगा, वक्त की कमी है। अंदलीब साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि आज जो अहम इजलास होना था नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से, जिसमें अपोजिशन को भी आना था, आप उन्हें अपने साथ मुज़ाकरात पे नहीं ला सके, उन्हें कायल नहीं कर सके हैं, आप नहीं समझते कि हुकूमत की नाकामी है? दूसरा, बिलावल भुट्टो साहब जो कि एक मुल्क की बड़ी सियासी जमात के चेयरमैन भी हैं, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था आपकी कैबिनेट के 3 ऐसे वज़रा हैं जिनके कलदम तंजीमों के साथ रवाबित हैं, उसका जवाब आप आज तक नहीं दे पाए। देखिए, ये कितनी जिसको कहते हैं ना गलत बात है कि नेशनल एक्शन प्लान मुल्क की सालमियत, मुल्क की जो है, जिसके हम FATF में हमने डाला, ये डाल के गए, FATF पे ग्रे लिस्ट में ये डाल के गए, उससे पहले वो ब्लैक लिस्ट में भी डले थे। तो इनका जो सारा किया कराया है गंद, फिर हमसे कहते हैं जी आपने 6 महीने में क्या किया, जब आपने इतनी मेहनत से मुल्क का बेड़ा गर्क किया 10 साल में और हम उसको भुगत रहे हैं, तो वो उसके लिए हम कह रहे हैं कि जी अब आप बैठ जाए, आपने साइन किया हुआ है नेशनल एक्शन प्लान, सब पार्टीज ने साइन किया हुआ है, आप बैठे, आप हमें बताएं आपको इतराज़ात है, बिलावल को इतराज़ात है, बिलावल बैठे तैयार ही नहीं है, किस तरह से आप उनको कायल करेंगे? ये अगर हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है तो उसको निभाना तो आपको चाहिए। नहीं, मेरा ख्याल है आपको गलती हुई है, प्राइम मिनिस्टर के ने खत लिखा है, पहले शाह महमूद कुरैशी साहब ने लिखा, वज़ीर ख़ारजा ने लिखा, जिस पे एतराज किया गया, फिर वज़ीर आज़म साहब ने लिखा। नो, ये तो आज खुद शाह महमूद कुरैशी साहब की अपना ये बयान है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो यही मैं कह रही हूँ ना, जब उनको इतराज हुआ कि जी प्राइम मिनिस्टर की तरफ से आए, हमने प्राइम मिनिस्टर की तरफ से लिख दिया, उसके बावजूद ये मुल्क की सालमियत के लिए, जिसमें FATF में ये फंसा के गए हैं, 2 चीजों पे फंसे, आपको पता है कौन सी है? टेरर फाइनेंसिंग और मनी लॉन्ड्रिंग, कि उन्होंने कहा जी मनी लॉन्ड्रिंग पे इन्होंने 10 साल कोई काम नहीं किया। मुझे पता है मनी लॉन्ड्रिंग पे क्यों नहीं काम किया, क्योंकि अगर इस वक्त वो आपकी परफॉर्मेंस से जो आप इकदाम कर रहे हैं उससे मुतमईन है? मुल्क को झोंक गए। अंदलीब साहबा, आपके इकदाम से मुतमईन है? हमारे इकदाम से अगर मुतमईन ना होते तो हम अब ब्लैक लिस्ट में चले गए होते। हमने तो बड़ी मुश्किलों से अभी पकड़ा हुआ है, अभी बड़े मरहले हैं, इसीलिए हमने कहा बैठ जाएं, इट इज नॉट ओवर। लेकिन खबर ये है कि जो रिजर्वेशन उन्होंने जिनका इजहार किया है, उनका कहना था कि नाकाफी इकदाम हैं अब भी। 2016 से 2016 का गंद इनका साफ करना है, इनका। हमने FATF में नहीं डाला, इन्होंने डाला है हमें। आपने डाला है उस्मा साहबा, और आप लोग अब दोबारा से ताउन नहीं कर रहे। इजलास बुलाया जाता है, मेरा सवाल तो सुन लेना, इजलास बुलाया जाता है, उसमें शिरकत नहीं करते, एतराज़ात किए जाते हैं, फिर इसी वजह से FATF के मामला ग्रे लिस्ट से निकलने के खदशात। पहली तो बात यह है कि अंदाजा लगाइए, अंदलीब बीबी काफी पढ़ी लिखी खातून मालूम होती हैं और एक अच्छे ओहदे पर भी इस वक्त मौजूद हैं, इनको ये नहीं मालूम कि दहशतगर्दी और ये जो मामलात हैं तमाम मुल्क के अंदर जो वो होते हैं, उस पर कौन कौन स्टेक होल्डर होता है। हमने किया है, हम तो कह रहे थे घाट ठीक कर लो, जिसके ऊपर हमें गद्दारी के जो है वो आपने दे दिए। शाह महमूद कुरैशी ये बात करें कि घाट ठीक करो तो बहुत अच्छी बात है, हम कहें कि घाट ठीक करो तो ये बहुत गलत बात हो जाती है। तो बीबी ये जाके पूछिए, 1 मिनट, अच्छे तालिबान, बुरे तालिबान, फलाने तालिबान, ये जाके ना ये इस मुल्क के अंदर ये पॉलिसियां कौन बनाता है, ये कहाँ बनती हैं और इसके ऊपर कौन कौन स्टेक होल्डर है, अगर आपको मालूम नहीं तो जाके पता जरूर कर लीजिएगा, पहली बात। दूसरी बात यह है कि हमारे दौर में 2015 में ब्लैक से ग्रे में आया था, और अब यह है कि ये जो कह रही है ना हमने बिल्कुल ठीक कर दिया, आप इनका आलम यह है कि सुपरलेटिव डिग्री से शुरू करते हैं ये, और बिल्कुल हालात और वाकयात से बिल्कुल गायब होते हैं। अभी तो मुज़ाकरात चल रहे हैं और उन्होंने रिजर्वेशन शो की हैं कि आपने अब देखिए ना, मसूद अजहर के बारे में शाह महमूद कुरैशी साहब ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं, उन्होंने कहा जी वो हमारे
हमारे साथ हैं और वो यहाँ पाकिस्तान में मौजूद हैं और वो बीमार हैं। आप मुझे ये बताइए, उसके बाद आप वक्त की कमी है ही नहीं, वक्त की कमी है हमें। अफगान जो मुल्क है उसके अंदर आप वजीर आजम आपका इतना गैर जिम्मेदार, को याद नहीं रहता वो कंटेनर पे नहीं है वजीर आजम, मामलात में आप मुदाखलत करते हैं, वो आपके ऊपर रेजोल्यूशन। आप समझती हैं कि हुकूमत जो कर रही है पाकिस्तान की कलदम तंजीमों के खिलाफ वो काफी हैं इकदामात? जब वो कलदम तंजीम के लोगों को, जिनको वो दावा भी कर रहे हैं कि फलां कत्ल में उनसे रहनुमाई के फ़ोन मिल गए, ये वो, उनको हिफाजती तहवील में लेकर उनके लिए मेन स्ट्रीम की बात करते हैं। अच्छा, और सियासतदानों की बात कर रहे हैं, JITs बनाते हैं और उनके लिए उनके घरों में चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हैं। ऐसे लोगों के साथ हम क्यों बैठ के बात करेंगे? क्या करेंगे मुल्क के लिए? इनके तो माजी ये है कि ये हमारे बिछड़े हुए भाई हैं, इन्हें ऑफिसेस दो। इन्होंने अपने 3 वज़रा को पकड़े पहले, जिनके पूरे ताल्लुकात हैं उन लोगों के साथ। जी अंदलीब साहब, मुख्तसरन जवाब दीजिएगा, क्या कहेंगी आप? इक़दामात खुद नहीं करते और इल्ज़ाम लगाते हैं अपोजिशन पे, साबिक़ा हुकूमतों पे। मेन स्ट्रीम में शामिल करेंगे ब्लैक में दहशतगर्दों को, फिर ग्रे में थे, खुद कहा इन्होंने कि हमने डाला मुल्क को इसमें। चले उन्होंने डाल दिया, आप अब अमली तौर पे क्या कर रहे हैं? अब तो आप हुकूमत में हैं, अब तो आप हर चीज़ की तरफ हैं, सियासत में किसी बात का जवाब नहीं है। मतलब जो 6 साल में डाला वो 6 महीने में ठीक तो नहीं होगा ना। 6 साल में मेहनत की है ब्लैक और ग्रेड करने को मुल्क को मनी लॉन्ड्रिंग का जवाब नहीं देती। मनी लॉन्ड्रिंग साबित करें ना बीबी, आप साबित कीजिए, आपने इतनी मेहनत की ना। मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम भी नहीं लगा सकी आप और आपके हीरे मिलके। कोई इल्जाम लगाया आपने नवाज शरीफ साहब के ऊपर? मनी लॉन्ड्रिंग लेके आइए, मनी लॉन्ड्रिंग के पैसे। मैं आपको चैलेंज कर रही हूँ समेत आपके वजीर आजम के, लाइए मनी लॉन्ड्रिंग के पैसे जो आप कहती थी वो वापस लेके आइए मुल्क के अंदर। मैं आपको चैलेंज कर रही हूँ, लेके आइए पैसे। अगर आपके वाकई इल्जामात अब नहीं चलेंगे, अब जो है वो आपने जितनी मेहनत करनी थी आपने कर ली, हमने सजा भी भुगत ली है बगैर नाकर्दा गुनाहों की। अब आप जो है ये स्वीपिंग स्टेटमेंट अब आपके नहीं सुनेंगे हम। मनी लॉन्ड्रिंग साबित कीजिए, पैसे वापस लाइए। जी अपनी बात मुकम्मल कीजिएगा। खामखा एक स्वीपिंग स्टेटमेंट है बस। देखिए जी अंदीप साहब, बात यह है कि आप पढ़ लें FATF का। उन्होंने कहा जी कि 2010 में मनी लॉन्ड्रिंग। मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए।